أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے اور میرے چینل کی ویڈیو سے کافی کچھ سیکھ رہے ہوں گے دوستو محسن بھائی کی جو آج کی ویڈیو ہے وہ MGT211 انٹروڈکشن ٹو بزنس کا جو ہمارا جی ڈی بی آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے تو آئیے ہم لوگ اپنا جی ڈی بی دیکھتے ہیں بیفور اسٹارٹنگ اوور جی ڈی بی وہی ہماری پرانی بات کہ ہم سب سے پہلے اپنی ریکوائرمنٹس کو دیکھیں گے ان ریکوائرمنٹس کو اگر ہم نہیں دیکھتے تو ہم جو ہماری اسائنمنٹ یا جی ڈی بی ہوتا ہے اس کی جو مطلب ٹیچر نے ریکوائر کیا ہوتا ہے اس کو ہم فلفل نہیں کر پاتے اسائنمنٹس کو نہیں دینا تو ریکوائرمنٹس کو دیکھنا بہت ضروری ہے اس میں جو ریکوائرمنٹ دی ہوں گے جی ڈی بی نمبر ون از دی سیکوینشنل سیکوینشل آف اسائنمنٹ نمبر ون یہ مطلب سیکوینس ہے آف اسائنمنٹ نمبر ون جو ہمیں اسائنمنٹ نمبر ون دی گیا سیمسٹر فال 2018 دس دا اسٹوڈنٹ آر ریکوائرڈ ٹو ریڈ دا کیس گیون ان دا اسائنمنٹ نمبر ون ہم نے وہی کیس ریڈ کرنا ہے ونس اگین اینڈ میک دا ڈسکشن آن دا فالوئنگ تھیم اور ہم نے اس کے اوپر ڈسکس کرنا ہے کیا ڈسکس کرنا ہے جی آئیڈینٹیفائی یعنی تھری ڈفرنٹ یوزڈ اور ویسٹ ہاؤس ہولڈ آئٹم ہم نے تین آئٹم لینے ہیں اینڈ ڈسکس ہاؤ دیز آئٹم کوڈ بی ریسائکلڈ اینڈ فردر بی انکارپوریٹڈ ان دا ان اینی بزنس کہ وہ کیسے مطلب فردر انکارپوریٹڈ ہوں گے اور کوڈ بی یوز ٹو اسٹارٹ اینی نیو بزنس یا وہ نیا بزنس کیسے شروع ہوگا یہ ہے ہماری ریکوائرمنٹ آئیے ہم لوگ اس کا سولوشن کی طرف چلتے ہیں اس کا سولوشن جو ہے یہاں پہ تو ویسے تو میں نے یہاں پہ کافی سارے امیجز لگا دیے ہیں آپ حیران ہو رہے ہوں گے کہ امیجز کیوں لگا دیں بیسیکلی دیز آر آئیڈیاز یہ وہ آئیڈیاز ہیں جن کو ہم شروع کر سکتے ہیں ٹھیک ہے وہ نیو بزنسز جو انہوں نے کہا ہے کہ ہم نے ڈسکس کرنے وی کین اسٹارٹ اینی آف دا بزنس فرام دا گیون بزنسز ہم کوئی بھی بزنس اسٹارٹ کر سکتے ہیں فرام دیز بزنسز کیونکہ اس نے ہم سے تین مطلب آئٹم ریکوائرڈ کیے ہیں ایسے ہیں جن کو ہم ایز اے نیو بزنس میں آگے کنورٹ کر سکتے ہیں یا نیو بزنس اسٹارٹ کر سکتے ہیں اس میں فرسٹ ون جو میں نے لکھا ہے وہ لکھا جی بوٹلز کا ہمارے گھروں میں بوٹلز عام یوز ہوتی ہیں وی کین ریسائکل دیز بوٹلز انٹو پلانٹیشن باکسز ان کو ہم بطور جو ہے وہ پلانٹیشن باکسز شروع کر سکتے ہیں اور ہم جو ہے وہ پورے شہر سے یا پورے محلے سے یہ ساری بوٹلز کلیکٹ کریں اور پھر ان کے درمیان میں دیکھیں نیچے جیسے میں نے تصویر کے اندر دکھایا ہوا یہاں سے یہ کاٹ کے اور ان کو ایز اے پلانٹیشن باکس کے طور پہ استعمال کیا جا سکتا ہے اور اس کو ایز اے نیو بزنس بھی شروع کیا جا سکتا ہے اور اس کو ریسائکل بھی کیا جا سکتا ہے تو یہ ہمارا فرسٹ بزنس ہوگا اب سیکنڈ سپون گھروں میں یہ چمچ جو ہیں وہ مطلب نارملی یوز کیے جاتے ہیں ٹھیک ہے اب جب یہ اولڈ ہو گئے یا پرانے ہو گئے ان کو ہم ریسائکل کر کے نیو بزنس کیسے مطلب شروع کر سکتے ہیں اب نیچے دیکھیں میں نے یہاں پہ اس کو ہینگر بنا دیا مطلب آپ چمچ کو جو ہے وہ ایسے ریسائکل کر کے موڑ کے یا اس کو ری یوز کر کے آپ اس کے ہینگر بنا سکتے ہو دیکھیں یہاں پہ نیچے تین مطلب ہینگر بنے ہوئے ہیں یہ اسی چمچ سے ہیں اسی سپون سے ہیں تو یہ ہم ایک نیا بزنس مطلب شروع کر سکتے ہیں کہ ہم ان کو جو ہے وہ موڑیں اور یہ ہینگر بنا لیں چیزیں ٹانگنے کے لیے اور ان کے اوپر پینٹ چینج کریں تو اس سے بھی ایک نیا بزنس شروع کیا جا سکتا ہے اور یہ ہمارا سیکنڈ ہو گیا اسی طرح تھرڈ پہ ہے جی تھرڈ پہ میں نے کلاتھ لیے ہیں گھروں میں ہمارے کپڑے تو نارملی ہوتے ہیں پرانے ان پرانے کپڑوں کو بھی ری یوز کر کے یا ریسائکل کر کے کارپیٹ بنائے جا سکتے ہیں جو دیہاتوں میں بنتے بھی ہیں دیکھیں یہاں پہ کتنے خوبصورت مطلب کارپیٹ بنائے گئے ہیں اور یہ دیہاتوں میں بنتے ہیں اور یہ انڈسٹری جو ہے بالکل عروج پہ ہے کہ لوگ جو ہیں وہ پرانے کپڑے اکٹھے کرتے ہیں اور اکٹھے کرنے کے بعد جو ہے اس سے وہ کارپیٹ بنا کے اور پھر اس کو آگے سیل آؤٹ کرتے ہیں اور انہوں نے اپنے بزنسز مطلب اسمال اینڈ میڈیم انٹرپرائزز جو ہیں وہ یہ جو کارپیٹ والی ہے یہ گھریلو صنعت کاری بھی اسے ہم کہتے ہیں یا وہ اسمال اینڈ بزنس انٹرپرائزز کے میں بھی یہی آتا ہے تو یہ ہم ایک نیا بزنس شروع کر سکتے ہیں اس کے بعد یہاں پہ بھی ایک بوٹل لی گئی ہے اور یہ وہ پانی والی ہے تو اس کو ہم آگے ری یوز کر کے گلوب بنا سکتے ہیں مطلب یہاں پہ دیکھیں ایک بوٹل ہے اور اس کے اندر تار گزاری گئی ہے اور اس کے اندر ایک بلب لگایا گیا تو یہ بھی آپ ایک نیا بزنس شروع کر سکتے ہیں بائی یوزنگ اور ری یوزنگ اور ریسائکلنگ دی اولڈ بوٹلز انٹو اے گلوب آگے لاسٹ پہ جو میں نے دیا ہے وہ پیپرز انٹو اے پیکنگ باکس
क्या हमारे पास जो घरों में मतलब होते हैं पुराने पेपर्स कलर्ड या कोई भी पेपर, आप इनको कन्वर्ट कर सकते हैं इनटू पैकिंग बॉक्स, हम वो पैकिंग के लिए कोई बॉक्स बना सकते हैं। तो ये भी एक न्यू आइडिया है टू स्टार्टिंग अ न्यू बिजनेस फ्रॉम द ओल्ड पेपर्स एंड रिसाइकलिंग दीज और पेपर्स इनटू अ पैकिंग बॉक्स। तो दोस्तों ये थी हमारी असाइनमेंट, मैंने यहाँ पे 5 आइडियाज दे दिए हैं, आप इनमें से कोई भी एक आइडिया लें और उसके ऊपर 1-2 लाइनें लिखें और डिस्कस करके और अपना GDB सबमिट करवा सकते हैं। दोस्तों उम्मीद है आप लोगों को अपना GDB क्लियर हो गया होगा, अगर किसी को GDB की समझ नहीं आई तो कर सकता है, डिस्क्रिप्शन में मेरा नंबर दिया हुआ है, आप लोग मेरे चैनल देखते रहिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।